کہ ہندوستان اس وقت جو چل رہا ہے اس کی وجہ ہی یہ ہے کہ یہ جو جنگ پاکستان سے ہندوستان لڑتا رہے پاکستان کو برباد کرنے کی, انڈیا ہیز لاسٹ دیٹ بیٹل. میں کھڑا ہی ہوا ہوں کہ مجھے اس ویڈیو سے عشق ہو گیا یار. وہ چلاؤ پلیز, پلیز چلاؤ یار. اندھیرے اندھیرے کی چادر کو چیرتی ہوئی چنگاری, آسمان سے برستے بم اور زمین پر دھماکوں کا بھوکم, وہ ہوائی حملہ بے حد خطرناک تھا, بے حد سٹیک تھا. حملہ اتنا تیز تھا کہ پاکستان کو سنبھلنے کا موقع تک نہیں ملا, اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے بھارتی وایو سینا کے 12 باہو بلیوں نے تباہ کر دیا آتنکی سنگٹھن جیش محمد کا ٹریننگ کیمپ. سوتروں کے مطابق اس حملے میں 300 سے بھی زیادہ آتنکی مارے گئے. یہ پلواما کے 40 شہیدوں کا بدلہ تھا اور اسے انجام دیا گیا 21 منٹ کے سیکرٹ آپریشن. کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آداب.